प्रोपेगेंडे का दौर है, ये दौर जो है वो गलत अफवाहों का दौर है, ये दौर जो है गलत फहमियों का दौर है। इस दौर के अंदर जो है इस्लाम और मुस्लिमीन के हवाले से अलग अलग बातें की जाती है। अल्लाह अकबर, एक बात ये की जाती है कि इस्लाम जो है वो ख़वातीन को बराबर का हक नहीं देता, बराबर का दर्जा नहीं देता, लेकिन अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर जब हम गौर करते हैं, कुरान मुक़द्दस की तफासिर का मुताला करते हैं, अहादीस रसूल पढ़ते हैं, तो हमें पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मर्द और औरत दोनों को एक इंसानी मुआशरे का बेहतरीन रुकन करार दिया है। जिस तरीके से मर्द जो है इंसानी मुआशरे का एक रुकन है, एक सुतून है, उसी तरीके से औरत भी एक इस्लामी मुआशरे का अजीम सुतून है। जब तक के इस्लामी मुआशरे के अंदर औरत न हो, उस वक्त तक के मुआशरा मुकम्मल नहीं होता, मुआशरे की तश्कील नहीं होती। और एक इंसान की तरबियत में जहाँ पर बाप का अजीम किरदार है, उससे ज्यादा माँ का उससे बड़ा किरदार है। इसीलिए इस्लाम ने औरतों की तालीम पर, औरतों की तरबियत पर बड़ा अजीम जो है वो हमें लाहे अमल अता फरमाया है, मंसूबा अता फरमाया है। अल्लाह अकबर। किसी कहने वाले बहुत बड़े मुफक्किर ने कहा था कि अगर मर्द पढ़ेगा, मर्द ने पढ़ा, फर्द ने पढ़ा और औरत ने पढ़ा तो पूरे मुआशरे ने पढ़ा। इसलिए कि जब गोदी तालीम के माहौल के अंदर होगी, जब गोदी संवरी हुई होगी, तो फिर होगा क्या, उस गोद में परवरिश पाने वाला बच्चा भी इल्म से जो है वो आशना होगा, इल्म के हवाले से उसकी दिलचस्पी होगी। ए खातूने जन्नत रदी अल्लाह ताला अन्हा की कनीज़ों, आइए हम उस तरफ चलें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इल्म को कितना अजीम करार दिया है। मेरा अल्लाह इरशाद फरमाता है, वो इस्लाम जिसने काले और गोरे का फर्क खत्म किया, वो इस्लाम जिसने अरबी और अजमी का फर्क खत्म किया, वो इस्लाम जिसने नस्ब और रंग का फर्क खत्म किया। लेकिन अल्लाह अकबर, दो मकाम ऐसे आते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वहां पर बराबरी का मामला खत्म फरमाता है। एक तो वो मकाम है, मेरा अल्लाह इरशाद फरमाता है, ला यस्तवी अस्हाबुन नारी व अस्हाबुल जन्ना, के जन्नत वाले और जहन्नम वाले दोनों बराबर बराबर नहीं हैं। और एक मकाम पर फरमाया, कुल हल यस्तवी लदीना यअलमून वल्लदीना ला यअलमून। ए महबूब आप फरमा दे, ए महबूब तुम कह दो कि क्या इल्म वाले और बगैर इल्म वाले बराबर हो जाएंगे, यानी इल्म वाले और बगैर इल्म वाले, पढ़े लिखे और अनपढ़ दोनों कभी बराबर नहीं हो सकते। अंदाजा फरमाए, हुस्न ने इंसान को इनफिरादियत नहीं अता की, खालिस नस्ब ने इंसान को इनफिरादियत नहीं अता की, खित्ते और कबीले ने इंसान को इनफिरादियत नहीं अता की, बल्कि इनफिरादी शान इस्लाम अता कर रहा है, तो इल्म की बुनियाद पर अता कर रहा है। और अल्लाह अकबर, इल्म में के हवाले से मर्दों ने जितनी तरक्की की है, बाज मकामात तो ऐसे आते हैं कि अल्लाह अकबर, खवातीन ने अपनी इल्मी खिदमत की वजह से, अपने इल्मी ज़ौक़ की वजह से कि कहीं कहीं पर जो है वो मर्दों को पीछे छोड़ दिया है। आइए अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह, एक खातून का नाम तारीख में आता है जिनको अल्लाह अकबर बिन्ते सीरीन के नाम से लोग जानते हैं। अल्लाह अकबर, हजरत सैयदना मोहम्मद इब्ने सीरीन की बहन है। मुहद्दिसीन और फुक़हा लिखते हैं कि बिन्ते सीरीन की शान ये है कि मोहम्मद इब्ने सीरीन और इमाम हसन बसरी जैसे लोगों से ये खातून इल्म में आगे थी। अल्लाह तबारक व तआला ने इनको इल्म का इतना मलका अता फरमाया था कि ऐसे अजीम जलीलुल कद्र हस्तियों से भी ये खातून इल्मी मामले में आगे बढ़ गई थी। अल्लाह अकबर। खातून जन्नत रदी अल्लाह तआला अन्हा की कनीज़ों, आइए जरा देखें इल्म के मामले के अंदर खवातीन ने क्या किरदार अदा किया है। आज खवातीन का ज़ौक़ ये बन चुका है, उनकी पूरी पूरी दिलचस्पी या तो ज़ेवरात में है, या तो अच्छे कपड़ों में है, या तो गुनाहों के अंदर है, या तो बुराइयों के अंदर है।
خاتون جنت کی کنیزوں، کتنا تابناک ہے ہمارا ماضی، اللہ اکبر، کتنا درخشندہ ہے ہمارا ماضی، کتنا خوبصورت ہے ہمارا ماضی، اللہ اکبر۔ آئیے علم کے حوالے سے خواتین کا کارنامہ کیا ہے، ان کا علمی ذوق کیا ہے، ان کی علمی خدمات کیا ہے۔ اگر ہم سب سے پہلے نمبر پر کسی کا علمی ذوق پیش کر سکتے ہیں تو رسول پاک صاحب لولاک سیاح افلاک مصطفیٰ جان رحمت کی بڑی چہیتی زوجہ ام المومنین سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، اللہ اکبر، اسلام قبول کرنے سے پہلے بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نکاح میں آنے سے پہلے آپ نے اپنے چچا زاد حضرت ورقہ ابن نوفل سے علم حاصل فرمایا۔ آپ اپنے زمانے کی بڑی عظیم شاعرہ بھی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو بڑا علم بھی عطا کیا تھا۔ جب پہلی وحی کے نزول کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حرا سے اتر کر جب اپنے کاشانہ اقدس کی طرف تشریف لاتے ہیں اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں زملونی زملونی، مجھے کمبل اڑاؤ کمبل اڑاؤ، اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فرمایا تھا کہ مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے، اس وقت سیدہ خدیجہ جو تسلیہ میں جملے کہنے کے بعد اللہ اکبر جو دلیل پیش فرماتی ہے، آج بھی احادیث کے اندر وہ انمٹ نقوش کے طور پر وہ آج بھی کتابوں کے اندر جگمگاتے نظر آ رہے ہیں۔ اے خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیزوں، کیا آپ نے نہیں فرمایا تھا کہ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، آپ جو ہے وہ یتیموں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، آپ بیواؤں کی خبرگیری کرتے ہیں، آپ مہمان نوازی کرتے ہیں؟ اس طریقے کی یہ جملے کوئی ان پڑھ خاتون تو نہیں کہہ سکتی۔ اللہ اکبر، یعنی اللہ رب العزت نے آپ کو کیسا علم عطا کیا تھا، کیسی سمجھ عطا کی تھی، اور اس کے بعد جب ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق کی باری آتی ہے تو یہ وہ مقدس خاتون ہیں جن کو مفتی چار ملت کہا گیا ہے۔ اللہ اکبر، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بستر پر قرآن نازل ہوتا ہے، اور اللہ اکبر ان کے بارے میں محدثین اور فقہاء نے لکھا ہے کہ آپ مجتہد صحابیات میں سے تھی، آپ علم کے معاملے میں درجہ اجتہاد کو پہنچی ہوئی تھی۔ اللہ رب العزت نے کیا علم عطا کیا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بغیر کسی واسطے کے آپ نے ڈائریکٹ علم حاصل کیا، اور علم حاصل کرنے کے بعد آپ نے 50 سال تک کے امت کی رہنمائی فرمائی، بلکہ علماء فرماتے ہیں نصف دین ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ سے ملا ہے۔ اور اس کی تشریح میں کہا گیا اگر اللہ اکبر کمیت کے اعتبار سے نہ صحیح لیکن کیفیت کے اعتبار سے تو نصف دین ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے ہمیں نصیب ہوا۔ حضرت سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں ایسی کوئی علمی مشکل میں نے نہیں پائی جو ہم مشکل لے کر کے ام المومنین عائشہ صدیقہ کی چوکھٹ پر پہنچے اور انہوں نے اس کو حل نہ فرمایا ہو۔ ہر مشکل علم کی ہم سیدہ عائشہ کی چوکھٹ پہ حل کر لیا کرتے تھے اور وہ حل مسئلے کو حل فرما دیا کرتی تھی۔ اندازہ فرمائے جب اوروں کی عورتیں جہالت کی وادیوں میں بھٹک رہی تھی اس وقت میرے رسول کی چہیتی زوجہ محبوبہ محبوب رب العالمین اللہ اکبر مفتی چار ملت کے حوالے سے دنیا کے درمیان متعارف تھی۔ اللہ اکبر، ہزاروں شاگرد ہیں ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ کے جو پردے کے پیچھے سے کبھی قرآن مقدس کی تفسیر کے حوالے سے سوال کرتے، آپ اطمینان بخش جواب عطا کرتی، احادیث کے حوالے سے روایت کرنے والے اللہ اکبر۔ فرمایا گیا محدثین لکھتے ہیں تقریباً 299 لوگوں نے ام المومنین سے روایت کیا جس میں سے 65 خواتین ہیں جو اماں عائشہ صدیقہ کی شاگردہ ہیں۔ اللہ اکبر، آپ اندازہ فرمائیں
2210 अहदीस उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका से रिवायत की गई है। अंदाजा तो फरमाए, बल्कि बहुत सारे मामलात में उम्मुल मोमिनीन जिस तरह से सवाल अल्लाह के रसूल से किया करती थी, ऐसे बहुत सारे लोग सवाल करने की हिम्मत नहीं करते थे। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर किसी के 3 बच्चे बचपने में इंतकाल कर जाएं, अगर किसी के 3 बच्चों का इंतकाल हो जाए तो वो 3 बच्चे अपने माँ बाप को जन्नत में लेकर जाएंगे। मुमकिन है इस महफिल के अंदर, इस मजमे के अंदर बहुत सारी बहनें ऐसी होगी, बहुत सारी खवातीन ऐसी होगी कि अल्लाह अकबर, उनके बच्चों का इंतकाल हो गया होगा, उनकी गोद खाली हो गई होगी, उनकी गोद उजड़ गई होगी। रहमतुल लिल आलमीन जख्मों पर किस तरीके से मरहम रख रहे हैं। अल्लाह के सच्चे रसूल सादिक और मस्दूक फरमाते हैं, अगर किसी के 3 बच्चों का इंतकाल हो जाए तो वो 3 नन्हे नन्हे बच्चे अपने माँ बाप को जन्नत में लेकर के जाएंगे। 3 बच्चों की बात आई, उम्मुल मोमिनीन मौजूद थी, आपने फौरन सवाल किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर किसी के 2 ही बच्चे इंतकाल कर जाएं तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आयशा अगर 2 ही बच्चे इंतकाल कर जाएं तो 2 बच्चे भी अपने माँ बाप को जन्नत में लेकर जाएंगे। अल्लाह अकबर। उसके बाद फिर आपने अर्ज किया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर 1 ही बच्चा इंतकाल कर जाए तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आयशा अगर 1 बच्चा भी इंतकाल कर जाए तो वो 1 बच्चा भी अपने माँ बाप को जन्नत में लेकर जाएगा। कुर्बान जाए उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा की बसीरत पर, इल्मी बसीरत पर। फिर अर्ज करती, या रसूल अल्लाह, अगर बच्चा पैदा ना हो और माँ के पेट से वो बशक्ले हमल ही जाए हो जाए, कच्चा बच्चा ही गिर जाए, तो अल्लाह के हबीब का दरियाए करम जोश में आता है और इरशाद फरमाते हैं, आयशा वो कच्चा बच्चा भी अपने माँ बाप को जन्नत में लेकर के जाएगा। अल्लाह अकबर। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका के इल्म का आलम ये था। अल्लाह अकबर। इस तरीके से बहुत सारे मामलात के अंदर उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका उम्मत की रहनुमाई करती नजर आती है। पर्दे के पीछे से सहाबा ताबईन आपके पास आकर के इल्मी इस्तिफादा किया करते थे और आप जो है अल्लाह अकबर सैकड़ों लोगों की उस्ताद की हैसियत से मुतारफ थी और आप फतवा भी दिया करती थी और आप इज्तिहाद भी किया करती थी। इसी तरह से हुजूर की अज़वाज पाक में उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा की जात है। उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा वो अजीम सहाबिया भी हैं और उम्मुल मोमिनीन भी हैं कि अल्लाह अकबर, जिनको भी बहैसियत मुफ्ती जो है वो और फकीहा सहाबियात के अंदर आपको शुमार किया गया है। अल्लामा ज़हबी आपको फकीहा सहाबियात में शुमार फरमाते हैं और आपका इल्मी मामला कितना बुलंद है। अल्लाह अकबर। हजरत सैयदा उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा का हाल ये है कि अल्लाह अकबर तकरीबन 78 सहाबा किराम ने आपसे रिवायत किया है और उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा की फिक़ही और इल्मी बसीरत का आलम यह है कि जब सुलह हुदैबिया के मौके पर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह के बाद सहाबा से फरमाया एहराम खोल दो, तो उस वक्त सहाबा ज़ियारत काबा के शौक में इतने मुस्तगरक हो गए थे, ज़ियारत काबा के शौक में इतने गर्क हो गए थे कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया एहराम खोल दो, तो लोगों की तवज्जो उस तरफ न हो सकी। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उम्मे सलमा तुम्हारी कौम का हाल देखो। तो उस वक्त उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा साहिबे वही मुस्तफा जान रहमत की बारगाह में अर्ज करती है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये एहराम नहीं खोलते और बाल नहीं मुड़ाते तो आप अपने बाल तरशवा कर एहराम से बाहर आ जाएं। जिस वक्त ये आपको एहराम से बाहर देखेंगे ये खुद भी एहराम से बाहर हो जाएंगे। और तारीख की औराक गवाह है उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा के मशवरे पर अल्लाह
اکبر. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنے بالوں کو ترشوا کر جب وہ احرام سے باہر ہوتے ہیں تو بغیر بولے صحابہ کرام بھی اللہ اکبر او ذوق سے باہر آ کر کعبے کی طرف توجہ کرتے ہیں اور سب لوگ جو ہے احرام سے باہر آ جاتے ہیں. یہ امہات المومنین کا علم تھا. اسی طریقے سے ام المومنین سیدہ جویریہ ابن حارث رضی اللہ تعالی عنہ یہ وہ خاتون ہیں اللہ اکبر تقریباً 65 احادیث آپ سے مروی ہے اور ام المومنین حضرت جویریہ ابن حارث رضی اللہ تعالی عنہ اپنے زمانے کی عظیم مفتیہ ہیں کہ مصنف ابن ابی شیبہ میں اور مصنف ابن عبد الرزاق میں آپ کے بعض فتاووں کو نقل کیا گیا ہے. مصنف ابن عبد الرزاق یہ بخاری اور مسلم سے پہلے لکھی گئی کتاب ہے اور ان کا یہ وہ عظیم ہستی ہے حضرت سیدنا ابن عبد الرزاق رضی اللہ تعالی عنہ کہ جن کو امام بخاری کے شیوخ کے بھی شیخ ہونے کا شرف حاصل ہے. انہوں نے اپنی کتاب مصنف ابن عبد الرزاق میں ام المومنین سیدہ جویریہ ابن حارث کے بعض فتاووں کو نقل کیا. مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر بعض فتاوے ام المومنین سیدہ جویریہ کے نقل کیے گئے. آپ اندازہ کریں اے خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیزوں کیا ان کا علمی ذوق تھا. یہ تو امہات المومنین کی بات ہو گئی. اس کے بعد بناتے رسول کو دیکھیں. بناتے رسول کے بھی علمی جواہر پارے احادیث کی کتابوں میں موجود ہے, سیرت کی کتابوں میں موجود ہے. بالخصوص سیدہ کائنات مخدومہ کائنات ملکہ فردوس بری سیدہ طیبہ طاہرہ جن کے سر کے دوپٹے کو کبھی چاند و سورج نے نہیں دیکھا. میرے امام فرماتے ہیں جس کا آنچل نہ دیکھا مہو میرے نے اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام. سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام. اللہ اکبر. وہ سیدہ کائنات وہ مخدومہ کائنات علم کا عالم کیا ہے. دراصل جو ہے وہ سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد آپ کو صرف 6 مہینے کا وقت ملا اور اس 6 مہینے میں بھی آنکھوں سے آنسو کبھی خشک نہیں ہوئے. رات دن روتی رہی. اگر سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد طویل عرصہ حیات رہتی تو علمی جواہر پارے اس شان سے بکھیرتی کہ دنیا کی عقل دنگ رہ جاتی. اللہ اکبر. بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کا نعرہ آج دیا جا رہا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1450 سال پہلے بیٹی بچا کر بھی بتا دیا بیٹی پڑھا کر بھی بتا دیا. اللہ اکبر. ایک محفل میں مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوال کرتے ہیں. آقا کا سوال ہے یہ بتاؤ ایک عورت کے لیے سب سے بہتر چیز کیا ہے. ایک عورت کے لیے سب سے بہتر چیز کیا ہے. محفل کے شرکا نے جواب تو دیا لیکن مراد رسول کے مطابق جواب نہ ملا. اللہ اکبر. باب مدینۃ العلم سیدنا مولائے کائنات علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم گھر تشریف لے گئے اور گھر جانے کے بعد آپ نے حضرت سیدہ کائنات سے فرمایا. آج اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوال فرمایا. آقا نے ارشاد فرمایا عورت کے لیے سب سے بہتر چیز کیا ہے. لیکن مراد رسول کے مطابق جواب دینے والوں نے جواب نہیں دیا تو سیدہ کائنات کہتی ہے عورت کے لیے سب سے بہتر چیز یہ ہے کہ وہ کسی اجنبی مرد کو نہ دیکھیں. توجہ فرمائیں حضور نے کیا تربیت کی تھی, کیا علم عطا کیا تھا, کیا بصیرت عطا فرمائی تھی. اللہ اکبر. مخدومہ کائنات فرماتی ہیں اللہ اکبر ارشاد فرماتی ہیں عورت کے لیے سب سے بہتر یہ ہے وہ کسی اجنبی مرد کو نہ دیکھے اور کوئی اجنبی مرد اس عورت کو نہ دیکھے. یہ چیز عورت کے لیے سب سے بہتر ہے. اتنا سننا تھا مولا کائنات نے جا کر کے یہ جواب اللہ کے رسول کی بارگاہ میں عرض کیا. آقا ارشاد فرماتے ہیں کس نے دیا یہ جواب. جواب کے تیور جواب کا انداز سن کر عالم ما کانا وما یکون نے پوچھا علی یہ جواب کس نے دیا. عرض کیا یا رسول اللہ یہ جواب آپ کی شہزادی
شہزادی فاطمہ نے دیا تو آقا نے ارشاد فرمایا کہ وہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ اللہ اکبر، یہ آپ کی علمی بصیرت ہے، اور پھر حسنین کریمین کی تربیت آپ کی علمی بصیرت پر بہت بڑی دلیل ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھتے چلے جائیں تابعین کے دور میں، اللہ اکبر، خواتین کا علمی ذوق کیا ہے، یعنی وہ علمی معاملہ پھر ختم نہیں ہوا۔ حضرت سیدنا مالک ابن انس، امام دار الحجرہ، سیدنا امام مالک رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ، کتنے جلیل القدر امام ہے۔ آپ کی شہزادی نے موطا امام مالک کو پورا زبانی یاد کر لیا تھا، اور امام مالک جب مدینہ منورہ میں حدیث کا درس دیا کرتے تھے تو آپ دروازے کے پیچھے کھڑے ہو کر کے آپ کی شہزادی خاموشی کے ساتھ سنا کرتی تھی، اور سننے کے بعد اس کو یاد کر لیتی تھی۔ آپ اندازہ کریں، آج خواتین کو تو گانے تو یاد ہوں گے، خواتین کو غزلیں تو یاد ہوگی، لیکن کیا احادیث رسول بھی یاد ہے؟ سوچو تو صحیح، وہ بھی تو عورتیں تھی جنہوں نے پوری پوری کتابیں یاد کی تھی، احادیث کی پوری پوری کتابیں جن کو ازبر تھی۔ اللہ اکبر، اللہ امام مالک کی اس شہزادی کی قبر پر رحمت و نور کی برسات فرمائے۔ موطا امام مالک، ان کے والد کی لکھی ہوئی کتاب انہوں نے پوری زبانی یاد کر لی تھی، اور علم کے اس مقام پر فائز تھی۔ جب امام مالک کی محفل سجا کرتی تو اس وقت جب لوگ حدیث سنایا کرتے، حدیث پڑھتے، تو حضرت سیدنا امام مالک کی وہ شہزادی، اللہ اکبر، وہ دروازے کے پیچھے کھڑی ہو جاتی، اور جب لوگ غلط پڑھتے، حدیث پڑھنے میں ان کو مغالطہ ہوتا، تو آپ لکڑی کو زمین پہ مارتی اور امام مالک کی توجہ کو اس کی طرف مبذول کراتی اور ان کی اصلاح کیا کرتی تھی۔ اندازہ فرمائیں، ان حدیث پڑھنے والوں مردوں کی اصلاح اگر کوئی کرتا نظر آ رہا ہے تو امام مالک کی شہزادی کرتی نظر آ رہی تھی۔ اللہ اکبر، یہ ان کا علمی معاملہ ہے۔ اور اس کے بعد دیکھیں حضرت سیدنا سعید ابن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی جلیل القدر تابعی ہیں۔ اللہ اکبر، ان کے بارے میں آپ نے اکثر سنا ہوگا۔ سعید ابن مسیب مولائے کائنات کے خاص شاگردوں میں سے تھے، اور واقع کربلا کے موقع پر ان کے حوالے سے جو روایت ہے وہ بھی آپ نے سنی ہوگی کہ سعید ابن مسیب جو ہے، جس وقت یزید نے شرارت کی اور 3 دن تک کے مدینہ منورہ کو تاراج کیا، تو حضرت سعید ابن مسیب کہتے ہیں کہ میں دیوانہ بن کر مدینہ منورہ کی گلیوں میں پھرتا تھا، اور اس کے بعد میں دیکھتا تھا 3 دن تک کے مدینہ منورہ میں مسجد نبوی میں نہ اذان ہوئی نہ نماز ہوئی، لیکن میں یہ دیکھتا تھا جب مسجد نبوی میں گھوڑے بن گئے، جب مسجد نبوی کی بے حرمتی ہوئی اور میں دیوانہ بن کے پھرتا، انہوں نے مجھے پکڑا، مارا، دیوانہ سمجھ کر کے چھوڑ دیا۔ لیکن میں نے کیا دیکھا، جب اذان کا وقت ہوتا تھا تو قبر رسول سے اذان کی بھی آواز سنی گئی، اور جب نماز کا وقت ہوتا تھا تو قبر رسول سے میں نے نماز کی آواز بھی سنی۔ میرے امام فرماتے ہیں تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے وہی سعید ابن مسیب، اتنے بڑے تابعی، اتنے بڑے عالم، اتنے بڑے فقیہ، اتنے بڑے محدث تھے۔ آپ کی کتابیں آپ کی بیٹی نے، جس کا نام درہ بتایا جاتا ہے، انہوں نے آپ کی ویڈیو اگر اچھا لگا ہو تو لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا۔ اللہ رب العزت اس کا صلہ، اس کا ثواب آپ کو ضرور عطا فرمائے گا، اور اپنے دوستوں سے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کرائیے گا تاکہ وہ لوگ بھی جو ہے دینی معلومات حاصل کر سکیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔